बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 5 फरवरी का दिन यौम यकजहती कश्मीर का दिन है। पूरी दुनिया में कश्मीरी और पाकिस्तान में तमाम पाकिस्तानी और दुनिया भर में जितने पाकिस्तानी हैं वो सब मिलकर यौम यकजहती कश्मीर 5 फरवरी को हर साल मनाते हैं। और इस साल आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का बयान सामने आया है। ISPR ने इसको रिलीज़ किया है और इस बारे में बताया जा रहा है कि अब जवाब आ गया है पाकिस्तान की तरफ से भी। जवाब किस चीज़ का? आपने देखा कि भारतीय आर्मी चीफ ने एक गिदड़ भपकी लगाई, DG ISPR ने उसके हवाले से हकीकत लोगों के सामने रखी और अब आर्मी चीफ ने, पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने भी अब बयान दिया है। तो अब पाकिस्तान का जो बयान है, पाकिस्तान के सिपह सालार का बयान है, वो है कश्मीर के हवाले से कि अब वक्त आ गया है कश्मीर की आज़ादी का, कश्मीर को आज़ाद करवाने का वक्त आ गया है। इस पे हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जो जंग जारी है इस वक्त पाकिस्तान में, उस सूरत हाल को भी देखना होगा कि 5 फरवरी से पहले ही किस तरह से बलूचिस्तान में मुख्तलिफ जगहों पर एक जंग की कैफियत पैदा कर दी गई, किस तरह से मुख्तलिफ जगहों पर हमले किए गए। अब जवाबी वार की बारी है, अब जवाबी हमले हो रहे हैं और दहशतगर्दों तक पहुंचा जा रहा है। शिमाली वज़ीरिस्तान से खबर आई है कि जी 2 दहशतगर्द मारे गए हैं, इनसे असलहा, गोला बारूद, काफ़ी चीज़ें इनसे मिली हैं। इसी तरह से बलूचिस्तान में भी केच के इलाके में 3 दहशतगर्द मारे गए हैं। अब आप जानते हैं कि जो पहला, ये जो हालिया लहर आई है दहशतगर्दी की, इसमें जो पहला बड़ा हमला हुआ था वो केच में ही हुआ था और ईरान पाकिस्तान बॉर्डर पर 10 फौजी जवान उसमें शहीद हुए थे। और उसके बाद फिर FC के हेडक्वार्टर्स पर हमले किए गए और एक जगह पर तो 2 तरफ से हमला किया गया और इसमें 15 दहशतगर्द मारे गए और हमारे भी जवान, कम से कम 7 जवान हमारे शहीद हुए। और अब उसके बाद ये हो रहा है कि अब इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए जा रहे हैं और शेख रशीद साहब ने भी इस हवाले से बताया है कि ये ऑपरेशंस जारी रहेंगे। जिस तरह से ये हमले हुए हैं, पाक फौज बिल्कुल अलर्ट है, तैयार है हर तरह के हालात का मुकाबला करने के लिए और अब इन दहशतगर्दों को छोड़ा नहीं जाएगा। मगर शेख रशीद साहब ने एक और बात बताई है कि ये कोई एक दहशतगर्द तंजीम नहीं है जो कोई नाम लेती है, कोई BLA, कोई और नाम से आ जाती है, कोई BNA है, कोई कुछ है। ये मिल गई हैं और TTP की भी इनको सपोर्ट हासिल है। ये अब सारी दहशतगर्द जमातें, पहले तो TTP में कई दहशतगर्द जमातें इकट्ठी हुई थी, अब वो और ये बलूचिस्तान में जो दहशतगर्दी कर रहे हैं ये इकट्ठे हो गए हैं, एक दूसरे की मदद कर रहे हैं। साथ ही शेख रशीद साहब ने कहा है कि अशरफ गनी तो अफगानिस्तान से निकल गया, लेकिन उनके चेले वहाँ पर हैं। रॉ का उन्होंने कहा है कि जी वहाँ पर वो एक्टिव है और अफगानिस्तान से अब भी पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी हो रही है, दहशतगर्दी कोशिशें हो रही हैं। जो अफगान तालिबान से ताल्लुकात अच्छे हैं, लेकिन अभी वो इस काबिल नहीं हो सके कि वो पूरी तरह से इन हालात को वहाँ पर कंट्रोल कर सकें। और पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब ने अब तो बहुत वाज़े कर दिया है, 2 टोक अल्फाज में कह दिया है कि अब तो सिर्फ जंग है, सिर्फ और सिर्फ जंग है। क्योंकि बात बार बार पूछी जा रही है कि जी मुज़ाकरात की कोशिश की गई, मुज़ाकरात कहाँ तक पहुँचे। उन्होंने कह दिया कि जी वफ्द गया है TTP से मुज़ाकरात के लिए, क्योंकि अफ़गान तालिबान इसमें थे कि हमारे लिए बड़ी मुश्किल है, आप इस मामले पर आएँ। तो अब जो हालात बन गए हैं, अब TTP के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं हो सकते, जिस तरह की उनकी शराइत है किसी भी सूरत में वो मानी ही नहीं जा सकती। तो लिहाजा अब सिर्फ और सिर्फ जंग है। तो लिहाजा दहशतगर्दों के खिलाफ अब ये आखिरी फैसला कुन मार्का है जिसका आगाज़ हो चुका है। तो बहरहाल अब पाकिस्तान तो अपनी कोशिश करेगा, अपना दिफा जारी रखेगा, तो वो हमने करते रहना है। अभी आप देखें कि एक तो जैसे ये लहर आई, भारत में इसको बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया गया और जो दहशतगर्दों की तरफ से सोशल मीडिया पर झूठ फैलाया जाता है उसको हाईलाइट किया जाता है, बताया जाता है जी वो 100 जवान शहीद कर दिए हमने, फलां जगह पर भी अटैक कर दिया, फलां जगह पर भी अटैक कर दिया है, मतलब कई जगह गिना देते हैं, वहाँ भी है, वहाँ भी है। आजकल आप खुद सोचिए कि इस दौर में फिर कहा जाता है जी वो तो मीडिया नहीं वहाँ जा सकता, भाई जहाँ पर इस तरह से जंग लगी होगी, दहशतगर्द मौजूद होंगे, वहाँ मीडिया को किस तरह से आप जाने देंगे, कवरेज किस तरह से करने देंगे। और उसके बाद तो मैंने खुद देखा है, तमाम इदारे वहाँ पर गए हैं, सब रिपोर्टिंग कर रहे हैं। जहाँ पर ये धमाका हुआ जिसके बारे में बताया गया कि जी
پورے ایک ٹرک تھا جو کہ دھماکہ جس میں ہوا ہی نہیں، وہ ٹکرایا گیا پہلے ایف سی ہیڈ کوارٹرز پہ، چیک پوسٹ پہ، وہاں پر ٹکرایا، اس سے بہت بڑا دھماکہ ہوا. تو اس کے بالکل ساتھ ہاسپٹل ہے، اس ہاسپٹل کی کوریج میں نے خود دیکھی ہے، دکھائی ہے، تو سب کے پاس ہے. اور آج کل تو ویسے بھی ڈیجیٹل میڈیا، سوشل میڈیا کا دور ہے، کوئی چیز کیسے چھپ سکتی ہے، تو وہاں سے کوئی بھی شخص جو ہے موبائل سے ویسے بتا سکتا ہے. تو یہ بات اس طرح کی چیزیں ہائی لائٹ کی جاتی ہیں. اب بھارت کے آرمی چیف نے حال ہی میں ایک بیان دیا لائن آف کنٹرول کے حوالے سے. یہ مقبوضہ کشمیر اور آزاد کشمیر کے درمیان جو لائن ہے، کوئی بارڈر تو ہے نہیں، کیونکہ پاکستان کہتا ہے کہ یہ سارا جو کشمیر ہے، آزاد کشمیر، مقبوضہ کشمیر، یہاں پر ان سب کو حق خود ارادیت دیا جانا چاہیے. پاکستان اس کے لیے تیار ہے، پلیبسائٹ ہو، اقوام متحدہ کے تحت ہو، اور وہ یہاں کر دیکھ لیں کہ جی کشمیر کے مسلمان کیا چاہتے ہیں. وہ بھارت کے ساتھ جانا چاہتے ہیں، پاکستان کے ساتھ آنا چاہتے ہیں، یا جس طرح پاکستان کا آئین کہتا ہے کہ وہ آزاد رہنا چاہتے ہیں، وہ ان کو حق دیا جائے. اقوام متحدہ کی قراردادیں بھی ہیں، بھارت خود بھاگ کر گیا تھا جب یہ سارا مسئلہ کھڑا ہوا تھا. تو آج تک وہ بارڈر نہیں ہے، وہ لائن آف کنٹرول ہے، ایل او سی ہے. اب بھارت کے آرمی چیف نے کہا جی ایل او سی پر سیز فائر جو ہوا ہے، اب کافی مہینے سے چل رہا ہے، تو یہ بھارت کے آرمی چیف نے کہا کہ یہ ہماری طاقت کی وجہ سے ہوا ہے. اور ڈی جی آئی ایس پی آر نے اس پر پھر کلیئر کیا کہ ہوش کے ناخن لو، اور یہ ہوا ہے کشمیریوں کی زندگیاں بچانے کے لیے، کیونکہ اس طرف بھی کشمیری بھائی ہیں ہمارے، مقبوضہ کشمیر میں بھی، اور یہاں بھی مسلمان، کشمیری، پاکستانی. تو اب اگر فائرنگ ہوتی ہے، سیز فائر کی خلاف ورزی وہ بھارت جب کرتا ہے، تو ہمارے شہید ہوتے ہیں لوگ، اور پھر جب ریٹیلیٹ کیا جاتا ہے تو کبھی ہم وہاں پر معصوم کشمیریوں کو نشانہ نہیں بناتے، صرف فوجیوں کو بناتے ہیں، لیکن اس سے حالات ضرور خراب ہوتے ہیں. تو اس لیے کیا گیا، ورنہ اسٹرینتھ کی اگر بات ہے تو وہ تو ابھی لندن والا معاملہ سب نے دیکھ لیا تھا، اور جب بھی بھارت نے اس نے کوشش کی ہے تو سب کے سامنے ہے. اچھا، اب پاکستان کے آرمی چیف نے یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے جو سٹیٹمنٹ دی ہے، جس کے آئی ایس پی آر نے شیئر کیا ہے، وہ بہت زبردست ہے. Tribute to people of Kashmir, their resolve and valiant struggle, braving gravest human rights violations and lockdown in illegally Indian occupied Jammu and Kashmir under Indian occupation forces. Time to end this human tragedy and resolve Kashmir issue as per aspirations of people of Jammu and Kashmir and UN resolutions. Chief of Army Staff. تو جناب اب آرمی چیف نے کہا ہے کہ کشمیریوں کی امنگوں کے مطابق، کشمیریوں کی امنگوں اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیر کے مسئلے کو حل کرنے کا وقت آ گیا ہے. اب وہ وقت آ گیا ہے کہ جب کشمیر کو آزادی دلانی ہے، کشمیر کی آزادی کا وقت آ گیا ہے. پاک فوج کی طرف کے تعلقات عامہ، شعبہ تعلقات عامہ کی آئی ایس پی آر کی طرف سے یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر پاک فوج کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ نے اپنے پیغام میں کہا ہے کہ جدوجہد آزادی پر کشمیری عوام کو سلام پیش کرتے ہیں اور ان کے عزم اور دلیرانہ جدوجہد کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں. آئی ایس پی آر کے مطابق سربراہ پاک فوج نے کہا کہ انسانی المیے کو ختم کرنے، جموں و کشمیر کے لوگوں کی امنگوں اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیر کے مسئلے کو حل کرنے کا وقت آ گیا ہے. اب یہ بہت اہم سٹیٹمنٹ ہے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے، اور اس کا کافی عرصے سے انتظار کیا جا رہا تھا. ابھی اگر آپ انٹرنیشنل حالات بھی دیکھیں تو بہت زیادہ ہمارے خطے میں تیزی آ رہی ہے انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں، اور اس کے ساتھ ساتھ تناؤ میں بھی. جس طرح سے اب بالکل اکٹھے ہو گئے ہیں روس اور چین، ماضی میں اس طرح سے نہیں تھے. اور چین اس وقت نظر آ رہا ہے کہ بھارت کے خلاف کس طرح سے ڈٹ چکا ہے، اور لداخ میں آپ دیکھ رہے ہیں وہاں پر ایل اے سی کہا جاتا ہے، وہاں سے چین نے پیچھے ہٹنے سے انکار کر دیا ہے. ایک وہ معاملہ ہے. امریکہ بھارت کی اس طرح مدد نہیں کر پا رہا. خود ابھی انڈیا نے جو دھچکا دیا ہے امریکہ کو کہ وہ روس کے ساتھ جا کر کھڑا ہو گیا ہے یوکرین کے معاملے پر، تو اب امریکہ کے لیے بھی اتنا آسان نہیں رہا کہ بہت زیادہ آگے تک بھارت کے لیے جائے گا. تو بھارت کے لیے خطے میں مشکلات بڑھ گئی ہیں. اور آپ نے دیکھا کہ پاکستان نے جو نیا نقشہ جاری کیا تھا جس میں کشمیر پاکستان کا حصہ دکھایا گیا تھا، تو اس کو بھی روس نے بھی مانا تھا، کیونکہ اس کے بعد ایک اجلاس ہو رہا تھا جس کی میزبانی روس کے پاس تھی. تو وہاں پر بھارت کے طرف سے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر پاکستان کے تھے موحد یوسف صاحب، ان کے پیچھے نقشہ لگا ہوا تھا پاکستان کا نیا نقشہ. تو بھارت کی طرف سے اعتراض کیا گیا جس کو روس نے ریجیکٹ کر دیا تھا. تو بڑی حالات میں ایک تبدیلی آ رہی ہے، اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب کشمیر کے مسلمان بھی پاکستانیوں کی طرح آزاد فضاؤں میں سانس لے رہے ہوں گے. انشاءاللہ کشمیر بنے گا پاکستان. اللہ حافظ.